شكريا شكريا. اب آپ کے سامنے 12 نمبر کاسٹیوم میں علی آئرن مین جیم عثمان حفیظ اس کلاس کی پرائز ڈسٹریبیوشن کے لیے میں دعوت دوں گا
جناب محترم زاہد مقصود صاحب سے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور ان کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کریں. حافظ امان اللہ صاحب سے گزارش کروں گا کہ جناب زاہد مقصود صاحب کو اسٹیج پر لائیں. مسٹر پاکستان اور آج کے چیف جج جناب خاور کریم وہ بھی اسٹیج پر آئے. خاموشی اختیار کریں. میرا بچہ ایسا کیوں ہے؟ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ چند منٹ کی خاموشی اختیار کریں. اس کلاس میں چھٹی پوزیشن حاصل کی ہے ایکسپرٹ فٹنس جم کے فہیم راجا. حاضرین میں آپ کے گوشت گزار کے بات کرنا چاہوں کہ یہ جونیئرز کے کھلاڑی کچھ ایسے ہوتے ہیں جو پہلی مرتبہ آپ کے سامنے اسٹیج پر تشریف لاتے ہیں. آپ سے گزارش ہے کہ ان کی حوصلہ افزائی کیا کریں. آنے والے وقتوں میں یہی ہمارے مسٹر پاکستان بھی ہو سکتے ہیں. اس کلاس میں پانچویں پوزیشن حاصل کرنے والے علی آئرن مین ٹیم کے عثمان حفیظ.
नंबर 24 कॉस्ट्यूम में दी स्मार्ट टीम के मोहम्मद सुल्तान ग्वालियर, 25 नंबर कॉस्ट्यूम में फन जोन टीम के वकार इलाही, नंबर 26 कॉस्ट्यूम में शौकत जी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के मोहम्मद अब्बास खान, अपनी जगह पर जाएं। नंबर 30 फिट फिगर इस्लामपुरा के अजफर सईद,